إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. حضرات، ابھی خطبہ مسنونا کے بعد میں نے سورہ فاطر کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. آیت کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ ان الشیطان لکم عدو، شیطان تمہارا دشمن ہے، فاتخذوه عدوا، تم بھی اس کو دشمن جانو، دشمن سمجھو، دشمن بناؤ. انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر، شیطان تو اپنے لشکر کو اس جانب بلاتا ہے کہ وہ جہنمی بن جائیں، اس کے ساتھ وہ بھی جہنم رسید ہو جائیں. اس آیت میں آپ نے ترجمے سے ملاحظہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم انسانوں کو متنبہ کیا ہے کہ شیطان تمہارا دشمن ہے. اب تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ دشمن کو دشمن جانو، دشمن سمجھو، اور دشمن کی نظر سے اسے دیکھو، اور ہمیشہ اس دشمنی کا خیال رکھو، اس دشمنی کو یاد رکھو. دشمن کو دوست سمجھنے والا، دشمن کو دوست کے طور پر قریب کرنے والا، یہ زندگی میں سب سے زیادہ گھاٹے میں رہنے والا اور سب سے زیادہ خسارہ اٹھانے والا ہے. حضرات، انسان کے ساتھ شیطان کی دشمنی ازلی ہے. اس زمین پر آنے سے پہلے شیطان نے اس وقت کھلم کھلا انسان کے ساتھ دشمنی کا اعلان کر دیا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کرنے کا حکم دیا. صاف طور پہ سجدہ کرنے سے وہ انکاری ہو گیا اور کہا کہ آدم کے لیے میں کبھی سجدہ نہیں کر سکتا. اور جب اللہ تعالیٰ نے آدم و حوا کو جنت میں بسایا تو یہ دیکھا نہ گیا اس سے، ورغلایا، بہلایا، پھسلایا، کسی بھی طرح سے جنت سے نکال کر چھوڑا حضرت آدم و حوا علیہ السلام کو. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب زمین پہ آدم و حوا اور شیطان کو اتارا تو اللہ نے کہا وَقُلْنَ اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، اب زمین پہ اتر جاؤ اے آدم و حوا و ابلیس، اور یاد رکھو بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو. شیطان آدم و حوا کا دشمن ہے، آدم و حوا شیطان کے دشمن ہیں. اللہ نے زمین پر بھیجتے ہوئے، زمین پر اتارتے ہوئے یہ حقیقت ہم سب کے سامنے واضح کر دی، بیان کر دی کہ بعضکم لباس انعادو، تم سب آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو. شیطان کو ہمیشہ دشمن سمجھنا، دشمن کی نظر سے دیکھنا. شیطان نے اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے مہلت مانگ رکھی ہے. اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ مہلت مانگ رکھی ہے کہ انظرنی الی یوم یبعثون، اے اللہ مجھے موقع دے، مہلت دے قیامت تک کے لیے، اور اللہ نے اس کی یہ درخواست منظور کر لی ہے. اب اس زمین پر شیطان کا ہدف، شیطان کا مشن، شیطان کا ٹارگٹ کیا ہے؟
انسانوں کو اللہ کے راستے سے روکنا، گمراہ کرنا، اور جتنا زیادہ ہو سکے، جہاں تک ہو سکے، زیادہ سے زیادہ انسانوں کو اپنے ساتھ نارے جہنم میں لے جانا، یہ شیطان کا سب سے بڑا ہدف اور ٹارگیٹ ہے۔ اللہ نے کہا انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر، شیطان انسانوں کو اپنی طرف بلاتا ہے تاکہ ان انسانوں کو وہ اپنے ساتھ جہنم میں لے جائے۔ یہیں سے حضرات زندگی کا تصور ایک مومن کے لیے کیا ہے، ایک مومن کے لیے زندگی کا فلسفہ کیا ہے، ایک مومن کے لیے زندگی کے شب و روز کیا ہیں۔ یاد رکھیے، ایک مومن کے لیے زندگی جنگ ہے، زندگی لڑائی ہے، زندگی ایک مارکہ آرائی ہے، اور یہ جنگ کس کے ساتھ ہے؟ شیطان کے ساتھ، شیطان کی ذریت کے ساتھ، شیطانی نسلوں کے ساتھ، شیطانی طاقتوں کے ساتھ۔ زندگی نام ہے مومن کے لیے شیطان اور اس کی طاقتوں کے ساتھ جنگ، اور یہ جنگ اور لڑائی جاری ہے، صبح و شام جاری ہے، دن رات جاری ہے، زندگی کی ایک ایک سانس میں جاری ہے۔ اور اس جنگ اور اس لڑائی میں دو فوجیں ہیں، ایک طرف اللہ کا لشکر ہے جسے قرآن حزب اللہ کا نام دیتا ہے، ایک طرف شیطان کا لشکر ہے جسے قرآن حزب الشیطان کا نام دیتا ہے۔ سورۃ المجادلہ میں اللہ نے حزب اللہ، حزب الشیطان کا ذکر کیا۔ یہ زمین پر دو ہی فوجیں ہیں، دو ہی لشکر ہیں، ایک اللہ کا لشکر ہے، ایک شیطان کا لشکر ہے۔ اللہ کا لشکر کون؟ اس کے موحد بندے، اس کے نمازی بندے، اس کی تعلیمات کی پیروی کرنے والے بندے، سچے اور صادق بندے، اچھے بندے، دیندار بندے، با اخلاق بندے، امانت دار بندے، دیانت دار بندے، انصاف کرنے والے بندے، نرم مزاج بندے، سب کے ساتھ اس نے سلوک کرنے والے بندے، حقوق اللہ ادا کرنے والے بندے، حقوق العباد ادا کرنے والے بندے، یہ حزب اللہ ہے، یہ اللہ کا لشکر ہے۔ شیطان کا لشکر کون؟ جو اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں، جو اللہ کے ساتھ کفر کر رہے ہیں، جو منافق ہیں، جو شک اور تردد میں پڑے ہوئے ہیں، جو ظالم ہیں، جو جھوٹے ہیں، جو مکار ہیں، جو عیار ہیں، جو دھوکے باز ہیں، جو بے ایمان ہیں، جن کے پاس دیانت نہیں ہے، یہ شیطان کا لشکر ہے۔ انسانی آبادی ان دو حصوں میں بٹی ہوئی، ایک طرف حزب اللہ ہے، ایک طرف حزب الشیطان ہے۔ اللہ کا لشکر کامیاب ہونے والا اور شیطان کا لشکر ناکام ہونے والا ہے۔ اور اس جنگ میں قرآن کہتا ہے اہل ایمان سے کہ ایک ایک سانس میں تمہیں ہوشیار رہنا ہے، لمحہ لمحہ ہوشیار رہنا ہے، اس لیے کہ شیطان کب تم پہ حملہ کر دے، کہاں سے حملہ کر دے، کس جانب سے تم پہ حملہ اور ہو جائے، کوئی پتہ نہیں۔ اس نے اللہ سے کہا تھا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، اے اللہ دیکھ تیرے بندوں پہ حملے کروں گا، کیسے کروں گا؟ ان کے آگے سے بھی حملے کروں گا، ان کے پیچھے سے بھی حملے کروں گا، ان کے دائیں سے بھی حملے کروں گا، ان کے بائیں جانب سے بھی حملے کروں گا۔ یہ شیطان نے اللہ سے کہا تھا، گویا یوں کہیے کہ اس زندگی میں شیطان کے ساتھ ہماری جو مارکہ آرائی ہے، اس میں ہماری مثال اس سپاہی جیسی ہے جو سپاہی کے میدان جنگ میں کھڑا ہو اور جس پر چاروں طرف سے تیروں کی بوچھاڑ ہو رہی ہو، چاروں طرف سے تیر آ رہے ہو، دائیں جانب سے تیر آ رہے ہیں، بائیں جانب سے تیر آ رہے ہیں، آگے سے تیر آ رہے ہیں، پیچھے سے تیر آ رہے ہیں، ہمیں بیک وقت چاروں سمتوں، چاروں جہتوں کی جانب سے ہونے والے حملوں سے ہوشیار رہنا ہے۔ اس لیے صبح شام کے اذکار میں پیارے نبی جو دعائیں پڑھا کرتے تھے، اس میں سے ایک دعا یہ بھی تھی کہ اے اللہ میری حفاظت پر لے کر لے، میرے آگے سے، میرے پیچھے سے، میرے دائیں سے، میرے بائیں سے، وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْغُتَالَ مِنْ تَحْتِي، اور نیچے سے مجھ پر کوئی سازش ہو جائے، حملہ ہو جائے، اس سے بھی میں پہ تیری پناہ چاہتا ہوں۔ تو گویا ہم ایک ایسے مارکے میں ہیں، ایک ایسی جنگ لڑ رہے ہیں جہاں کسی بھی طرف سے ہم پر حملہ ہو سکتا ہے۔ اور یہاں دیکھیے شیطان کی اس چال کو یاد رکھیے، شیطان کے اس مکر و فریب کو یاد رکھیے۔
انسان پہ شیطان قابو کب پاتا ہے، انسان پہ شیطان کو کنٹرول کب حاصل ہوتا ہے؟ انسان جو اللہ کی عبادت کرتا ہو، جو اللہ کا ذکر کرتا ہو، اس پہ قابو پانا اور کنٹرول حاصل کرنا شیطان کے لیے آسان نہیں۔ اس لیے شیطان کے اس فریب سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ وہ انسان پر قبضہ جمانے کے لیے سب سے پہلے انسان کی زبان کو لگام دیتا ہے، سب سے پہلے انسان کی زبان کو لگام دیتا ہے کہ یہ زبان ذکر نہ کر سکے، یہ زبان تلاوت نہ کر سکے، یہ زبان قرآن نہ پڑھ سکے، یہ زبان رب سے مانگ نہ سکے، یہ زبان اللہ سے دعا نہ کر سکے، یہ زبان تسبیح اور حمد نہ کر سکے، یہ زبان اللہ کی کبریائی بیان نہ کر سکے۔ شیطان کی پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ انسان کی زبان کو لگام دے دے۔ دن گزر رہا ہے، صبح شام گزر رہا ہے، کبھی سبحان اللہ کہنے کی توفیق نہیں، الحمدللہ کہنے کی توفیق نہیں، اذکار پڑھنے کی توفیق نہیں، قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں۔ جب انسان اللہ کے ذکر سے دور ہوتا ہے، قرآن سے دور ہوتا ہے، دعا و مناجات سے دور ہوتا ہے، اب اس انسان پر کنٹرول پانا، قبضہ جمانا شیطان کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ نے کہا استحوذ علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ، شیطان ان پہ غالب آ چکا، اسی لیے اس نے اللہ کے ذکر کو ان لوگوں سے بھلا دیا کہ ان سے ذکر نہیں ہو پاتا ہے۔ مومن جو صبح شام ذکر کرتا ہے، کھاتے پیتے ذکر کرتا ہے، سوتے جاگتے ذکر کرتا ہے، مومن شیطان کو کمزور کرتا ہے۔ دیکھیں حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا ان المؤمن ینزی شیطانہ کما ینزی احدکم بعیرہ، تم میں سے ایک شخص جیسے اپنے اونٹ کو تھکا کر، محنت کرا کے دبلا کرتا ہے، پتلا کرتا ہے، مومن بھی اپنے شیطان کو ویسے ہی کمزور کرتا ہے، دبلا کرتا ہے۔ مومن کا شیطان کمزور ہوتا ہے اس لیے کہ مومن کا شیطان صبح و شام عذاب میں ہوتا ہے، مومن اپنے شیطان کو وہ صبح و شام عذاب دے رہا ہوتا ہے۔ وہ جب ذکر کرتا ہے تو شیطان عذاب میں ہوتا ہے، وہ جب استغفار کرتا ہے شیطان پہ کوڑے برستے ہیں، وہ جب قرآن پڑھتا ہے شیطان پہ کوڑے برستے ہیں، وہ جب اللہ کے سامنے مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے شیطان پہ کوڑے برستے ہیں۔ پیارے نبی نے کہا مومن اپنی عبادت، اپنی تلاوت، اپنے ذکر کے ذریعے اپنے شیطان کو کمزور سے کمزور تر، لاغر سے لاغر تر کر دیتا ہے۔ جبکہ کافر کا شیطان بہت توانا ہوتا ہے، تندرست ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے۔ اس لیے یاد رکھیے اپنی زبان کو ہمیشہ ذکر الہی میں تر رکھیے۔ اور حضرات یاد رکھو یہ جو جنگ ہے نا شیطان کے ساتھ ہماری اور آپ کی، یہ ہماری زندگی کے پہلے دن سے لے کر آخری دن تک جاری ہے، ہماری زندگی کی پہلی سانس سے لے کر آخری سانس تک جاری ہے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے دنیا میں آنے کے ساتھ ہی بچہ کیا کرتا ہے؟ روتا ہے، چلا کے روتا ہے، ماں کے پیٹ سے جیسے ہی باہر آیا بچہ روتا ہے۔ اور حدیث میں اس رونے کی تفسیر کیا کی گئی، سائنس چاہے کچھ بھی کہے، حدیث کیا ہے اس کی شرعی تفسیر، کہا سیاح المولود حین یقع نزغۃ من الشیطان، ماں کے پیٹ سے نکلنے کے بعد بچہ اس لیے روتا ہے کہ شیطان اس کو کچوکا لگاتا ہے، شیطان اس کو چھوتا ہے، شیطان اس کو چبوتا ہے، شیطان کی چبن پر وہ بچہ چلا کے روتا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ ہم سب کو بتانا چاہتا ہے کہ اے انسانوں ہوشیار، کہ شیطان تمہارے پیچھے اس دن سے پڑا ہوا ہے جس دن کے تم دنیا میں تشریف لائے تھے، جس دن تم دنیا میں آئے تھے شیطان اسی دن سے تمہارے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ لہذا ہوشیار، اس کے شر سے ہمیشہ ہوشیار رہنا۔ اور کب تک پڑا رہتا ہے؟ زندگی کی آخری سانس تک، زندگی کی آخری سانس تک۔ اسی لیے شیطان کا سب سے خطرناک حملہ انسان پہ جو ہوتا ہے موت کے وقت،
وہ جانتا ہے کہ آخری سانسوں میں اگر انسان کو میں گمراہ کر دوں تو بڑی کامیابی. موت کے وقت وہ حملہ کرتا ہے کہ کسی بھی طرح سے شرک نکل جائے, کفر نکل جائے, اور کسی بھی طرح سے اس انسان کی زبان سے کلمہ توحید نہ ادا نہ ہونے پائے. اسی لیے پیارے نبی خاص طور پہ دعا کرتے تھے کہ اللہم انی اعوذ بک من ان یتخبطنی الشیطان عند الموت, اے اللہ موت کے وقت شیطان کی گمراہی سے تیری پناہ چاہتا ہوں. یہ بہت بڑی گمراہی ہوتی ہے. اسی لیے دیکھو عیسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, کیا کہا, والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا, مجھ پہ سلامتی ہو. کس دن سلامتی کی دعا کر رہے ہیں, اللہ سے سلامتی مانگ رہے ہیں. کہا ایک پیدائش کے دن, ایک موت کے دن. والسلام علیہ, مجھ پہ سلامتی ہو اس دن جس دن کے میں پیدا ہوا, اور مجھ پہ سلامتی ہو اس دن جس دن کے میں مروں گا, اور ویوم اموت ابعث حیا, اور تیسری سلامتی اس دن جب میں قبر سے اٹھایا جاؤں گا. یہ دو دن کی سلامتی بڑا معنی رکھتی ہے, ایک ولادت اور پیدائش کے دن کی سلامتی اور ایک موت کے وقت کی سلامتی. اس لیے کہ شیطان ان دونوں اوقات میں انسان کے پیچھے لگا رہتا ہے. حضرات شیطان کے ساتھ ہماری یہ لڑائی, ہماری یہ جنگ, ہمارا یہ معرکہ, یہ جاری رہتا ہے کب؟ جب ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں, جب ہم اپنی بیوی بچوں کے درمیان رہتے ہیں, جب ہم دوست و احباب کی مجلسوں میں رہتے ہیں, جب ہم رشتہ داروں کے درمیان رہتے ہیں. شیطان کے ساتھ یاد رکھو ہماری لڑائی اس وقت بھی جاری رہتی ہے. کیوں؟ جب ہم بیوی بچوں کے ساتھ رہتے ہیں, دوست و احباب کے ساتھ رہتے ہیں, شیطان کی پوری کوشش ہوتی ہے بات چیت میں, گفتگو میں مجھے غصہ دلائے, یا سامنے والے کو غصہ دلائے, شوہر کو غصہ دلائے, بیوی کو غصہ دلائے, اولاد کو غصہ دلائے, دوست کو غصہ دلائے. غصہ دلاتا ہے, اس کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی طرح یہ محبت نفرت میں بدل جائے, اس کی کوشش ہوتی ہے کہ قربتیں دوریوں میں بدل جائیں, اس کی کوشش ہوتی ہے کہ رشتہ داری میں پھوٹ پڑ جائے. پوری کوشش ہوتی ہے جب ہم اپنے گھر پہ ہوتے ہیں کہ کسی طرح سے وہ میری اور آپ کی زبان کو لغزش دے, اور ایسے جملے ہماری زبانوں سے نکالے جو جملے سامنے والوں کے دل میں تیر اور نشتر کی طرح سے چبھ جائیں. اسی لیے اللہ نے کہا اپنے بندوں سے, وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ, اے نبی میرے بندوں سے کہہ دیں کہ زبان کا صحیح استعمال کریں, زبان سے اچھی اور سلیقے کی گفتگو کریں. ان الشیطان ینزغ بینہم, شیطان اسی زبان کے ذریعے سے رشتہ داری میں پھوٹ ڈالتا ہے, اسی زبان کے ذریعے سے محبت کو نفرت میں بدلتا ہے, اسی زبان کے ذریعے سے بھائی کو بھائی سے, بہن کو بہن سے جدا کرتا ہے. اسی لیے یاد رکھو شیطان کے ساتھ میری اور آپ کی لڑائی جب ہم گھر میں ہوتے ہیں تب بھی جاری رہتی ہے, اور یہ لڑائی, یہ مارکہ آرائی شیطان کے ساتھ اس وقت بھی جاری رہتی ہے جب اللہ کے گھر میں حاضری دے کر, اللہ کی مسجدوں میں حاضری دے کر یہاں نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں, اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں, یہاں بھی شیطان کے ساتھ بحالت نماز بھی ہماری جنگ جاری رہتی ہے. اسی لیے تو حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا انسان جب نماز میں رہتا ہے, یہ خاص شیطان ہے جس کا نام ہے خنزب, اس کا کام ہی کیا ہے, نمازیوں کی نماز میں خلل ڈالنا. جو باتیں دکان میں یاد نہیں آتی, گھر میں یاد نہیں آتی, گراؤنڈ میں یاد نہیں آتی, وہ باتیں نماز میں یاد دلانا خنزب کا کام ہی یہی ہے. تو نماز کو متاثر کرنے کی کوشش کرتا ہے, کہنے کو جسم ہمارا مسجد میں ہے, دل کہیں اور چلا گیا. عثمان بن ابی العاص الثقفی آئے پیارے نبی کی خدمت میں, کہا اللہ کے نبی شیطان میری نماز میں بڑے وسوسے ڈال رہا ہے, بھلا دیتا ہے کیا پڑھ رہا ہوں, کتنا پڑھ رہا ہوں. پیارے نبی نے کہا ذاک الشیطان یقال له خنزب فاذا احسسته فتعوذ باللہ من, کہا کہ عثمان ابن ابی العاص یہ شیطان ہے جس کا نام ہے خنزب, جب اس کو محسوس کرو تو حالت نماز میں اعوذ باللہ پڑھ لو, حالت نماز ہی میں اعوذ باللہ پڑھ لو. تو پتہ چلا ہماری یہ لڑائی, ہماری یہ جنگ شیطان کے ساتھ جب ہم نماز میں رہتے ہیں تب بھی جاری رہتی ہے. نماز تو نماز حضرات, زندگی کی ایک ایک سانس میں جاری رہتی ہے لڑائی. کیوں جانتے ہیں؟
رب العزت نے زندگی چونکہ ایک ایگزام ہے، ایک امتحان ہے، اللہ نے میری اور آپ کی زندگی میں شیطان کی پہنچ اور رسائی کہاں تک رکھی ہے جانتے ہیں؟ میری اور آپ کی رگ رگ تک شیطان کی رسائی ہے، میری اور آپ کی رگ رگ تک شیطان کی پہنچ ہے. اسی مفہوم کو لسان نبوت نے ان الفاظ میں ادا کیا، ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، شیطان انسان کی رگوں میں خون کی مانند بہتا ہے، خون جہاں جہاں جاتا ہے شیطان وہاں وہاں پہنچ سکتا ہے. یہیں سے حضرات وسوسے ڈالنے کی صلاحیت اسے ملی ہوئی ہے. میرے اور آپ کے دل میں، دل جو خیالات کا مرکز ہے، کوئی بھی قرار انسان جو لیتا ہے زندگی میں، ڈیسیشن جو لیتا ہے، دل وہ فیصلہ کرتا ہے، تو چونکہ شیطان خون کے اندر موجود ہوتا ہے اور خون کا مرکز و محور دل ہوتا ہے، اس دل میں وسوسے ڈالنے کی صلاحیت اس شیطان کو اللہ نے دے رکھی ہے، جو میرے اور آپ کے ایمان پہ ڈاکہ ڈالنے کے لیے برائی کے وسوسے، گناہوں کے وسوسے، دین کے سلسلے میں وسوسے، اللہ کے سلسلے میں وسوسے، غلط خیالات ڈالتا ہے، ایسے ایسے وسوسے ڈالتا ہے. پیارے نبی نے ایک مثال کے ذریعے سے سمجھایا، یأتی الشیطان احدکم فیقول من خلق کذا من خلق کذا، شیطان تمہارے پاس آتا ہے اور خیال ڈالتا ہے، اچھا فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا. جب ہر سوال کا جواب یہ ہے کہ اللہ نے پیدا کیا، تو پھر وہ یہ سوال اور وسوسہ ڈالتا ہے کہ من خلق اللہ، جب ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تمہارا وسوسہ یہاں تک پہنچ جائے تو رک جاؤ اور فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو، لیفٹ سائڈ بائیں جانب تین مرتبے تھو تھو کر دو. بعض روایتوں میں کہ فوراً آمنت باللہ ورسولی پڑھ لینا چاہیے، بعض روایتوں میں سورۃ الاخلاص پڑھ لینا چاہیے. ایسے جب وسوسے آتے ہیں، صحابہ کے دلوں میں آتے تھے. ایک صحابی نے آ کے کہا، اللہ کے نبی ایسے وسوسے دین کے سلسلے میں میرے دل میں آ رہے ہیں، اس وسوسے کو زبان پر لانے سے بہتر سمجھتا ہوں کہ جل کر راکھ بن جاؤں میں. سوچئے کیسے وسوسے رہیں گے، کیسے خیالات رہیں گے. پیارے نبی نے کہا کہ الحمدللہ الذی رد امرہ الی الوسوسہ، اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ نے شیطان کی پہنچ تمہارے اندر صرف وسوسے کی حد تک ہے. اللہ نے اتنا بڑا انعام ہم پر کیا ہے، ان وسوسوں اور خیالات پر کوئی پکڑ نہیں، کوئی پوچھ نہیں، بس زبان پہ نہیں لانا ہے، ٹینشن بھی لینا نہیں ہے. بلکہ اہل علم نے کہا، اگر آپ کے دل میں وسوسے آ رہے ہیں تو سمجھ جاؤ کہ ایمان ہے. اللہ کے بارے میں وسوسے آ رہے ہیں، آخرت کے بارے میں وسوسے آ رہے ہیں، دین کے بارے میں وسوسے آ رہے ہیں، سمجھ جاؤ کہ تمہارے دل میں ایمان ہے. کیوں؟ چور اسی گھر میں داخل ہوتا ہے جس گھر میں اسے کچھ ملنے کی امید ہوتی ہے. چور کبھی ویران گھر میں داخل نہیں ہوتا جہاں اسے کچھ ملنے کی امید نہیں ہوتی، وہاں داخل نہیں ہوتا. شیطان اگر آپ کے دل میں وسوسہ ڈال رہا ہے، مطلب یہ ہے آپ کے دل میں وہ ایمان کا پاور دیکھ رہا ہے، ایمان کی طاقت دیکھ رہا ہے جو اس سے دیکھی نہیں جا رہی ہے، اسی لیے آپ کو ڈسٹرب کرنے کے لیے وسوسے ڈال رہا ہے. شریعت نے کہا کہ ان وسوسوں کو اہمیت مت دو، کیئر نہ کرو، زبان پہ مت لاؤ، اللہ کے پاس بھی کوئی پوچھ نہیں اس پر. ان اللہ تعالی تجاوز عن امتی ما وسوست به صدورها ما لم تعمل به او تتکلم. یاد رکھو، شیطان کو اللہ نے یہ طاقت دی ہے، یہ صلاحیت دی ہے، وہ برائی کے وسوسے ڈالتا ہے، اور وسوسے کو وسوسہ ہی رہنے دینا چاہیے. وسوسہ اگر ارادہ بن جائے، وسوسہ اگر ارادہ بن جائے تو ارادے کو عمل بننے میں دیر نہیں ہوتی. اس لیے اپنے وسوسے کو وسوسے کی حالت میں ہی ختم کر دینا چاہیے اللہ کا ذکر کر کے. اپنے وسوسے کو کبھی ارادہ نہیں بننے دینا چاہیے. وسوسہ اگر ارادہ بن گیا تو ارادے کو عمل بننے میں دیر نہیں لگتی اور وہ گناہ انسان سے ہو جاتا ہے. حضرات، شیطان کے ساتھ میری اور آپ کی لڑائی زندگی میں ہر قدم جاری ہے، ہر جگہ جاری ہے، اور اس لڑائی کا ایک بہت بڑا میدان مارکیٹ اور بازار ہے. جہاں انسانوں کی لڑائی شیطان کے ساتھ جاری ہے، اس کا ایک بہت بڑا میدان مارکیٹ اور بازار ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، سلمان فارسی رضی اللہ عنہ راوی ہے، پیارے نبی نے فرمایا،
مارکیٹ میں سب سے پہلے داخل ہونے والے نہ بنو اور مارکیٹ سے سب سے آخری میں نکلنے والے نہ بنو، بازار میں سب سے پہلے داخل بھی نہ ہونا اور سب سے آخری میں نکلنے والے بھی نہ بننا۔ کیا مطلب؟ ضرورت کے لیے جاؤ، خرید لو، واپس آ جاؤ۔ مارکیٹ اور بازار نیک لوگوں کے لیے وقت گزاری کی جگہ نہیں ہے۔ کیوں؟ آپ نے کہا فَإِنَّهَا مَارَكَةُ الشَّيْطَانِ، آپ نے کہا مارکیٹ اور بازار میں شیطان ڈیرا ڈالے ہوتا ہے۔ وَبِهَا يَنْصِبُ رَأْيَتَهُ، اور مارکیٹ اور بازار میں شیطان اپنا جھنڈا گاڑ دیتا ہے۔ کیوں میرے بھائی؟ جھوٹ مارکیٹ میں ہوتا ہے، دھوکہ بازار میں ہوتا ہے، ظلم بازار میں ہوتا ہے، ناپ تول میں کمی بازار میں ہوتی ہے، مرد و زن کا اختلاط، مرد اور عورتوں کا اختلاط بازار میں ہوتا ہے۔ کتنے گناہ ہیں جو بازار اور مارکیٹ میں صبح سے شام تک ہر لمحہ ہر گھڑی ہوتے ہیں۔ اس لیے شیطان کے لیے سب سے محبوب جگہ مارکیٹ اور بازار ہے۔ اس لیے پیارے نبی نے کہا احب البقاع الى اللہ مساجد و ابغض البقاع الى اللہ اسواق، ہوا اللہ کے نزدیک سب سے پیاری جگہ زمین کی مسجدیں، سب سے بری جگہ زمین کی مارکیٹ اور بازار ہیں۔ تو لہذا مارکیٹ اور بازار میں بنا ضرورت کے صبح سے شام تک بیٹھے گپ شپ کرتے رہنا، یہ کسی مومن کے لیے تو زیب نہیں دیتا، کسی مومن کے لیے زیب نہیں دیتا۔ یہ شیطان کے ساتھ معرکہ آرائی کا سب سے بڑا میدان ہے۔ اسی طرح سے حضرات، یہ ایسی جنگ ہے جو شیطان کے ساتھ ہم لڑ رہے ہیں۔ یہ صرف بیداری میں ہی نہیں، جب ہم جاگے رہتے ہیں یہ جنگ نیند میں بھی جاری رہتی ہے، جب ہم سوئے رہتے ہیں۔ بیداری میں تو یہ جنگ رہتی ہے، نیند میں بھی یہ جنگ جاری رہتی ہے۔ کیسے جاری رہتی ہے؟ پیارے نبی فرماتے ہیں، صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں کہ انسان جب سوتا ہے، ہر انسان کی گدی میں، یہ جو پچھلا حصہ ہے، ہر انسان کی گدی میں شیطان ہر رات تین گرہیں لگاتا ہے، تین گانٹیاں لگاتا ہے، اور جب صبح جاگنے کا وقت آتا ہے تو تھپکی دیتا ہے شیطان، کہتا ہے علیک لیل طویل، علیک لیل طویل، ارے ابھی رات لمبی ہے، سوئے رہو، سوئے رہو، رات لمبی ہے، تھپکی دیتا ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں اذان سن کے بندہ جب جاگے یا تہجد کے لیے جاگے، جاگ کر جیسے ہی ذکر پڑھتا ہے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، شیطان کی لگائی گئی یہ گھانٹی کھل جاتی ہے۔ کہا اس کے بعد جب اٹھ کے وضو کرتا ہے، شیطان کی لگائی گئی دوسری گھانٹی اور گرہ کھل جاتی ہے۔ اس کے بعد جب مسجد میں حاضری دے کر نماز پڑھتا ہے یا تہجد گھر میں پڑھتا ہے، شیطان کی لگائی گئی تیسری گھانٹی بھی کھل جاتی ہے۔ فَأَصْبَحَ نَشِيطُ النَّفْسِ، اب ایسا انسان ایک دم چست اور چالاک ہو جاتا ہے، پھرتیلا ہو جاتا ہے، طبیعت میں عجیب پھرتیلا پن رہتا ہے۔ اور اگر شیطان کی تھپکی لے کے سوتا رہا، اذان ہو گئی، جماعت کا وقت ہو گیا، سورج طلوع ہو گیا، اور ایسا شخص جب سوتا رہا، وہ صبح 8-9-10 بجے جب جاگے گا، تینوں گھانٹیاں ویسی کی ویسی ہیں، کھلی نہیں ہیں۔ اصبح خبیث النفس کسلان، وہ بالکل کاہل بن کے جاگتا ہے، سست بن کے جاگتا ہے، خبیث النفس بن کے جاگتا ہے۔ اور یہ وہ چیز ہے، یہ وہ کیفیت ہے جو ہم میں سے ہر شخص محسوس کر سکتا ہے۔ تو اس طرح سے حضرات، شیطان کے ساتھ میری اور آپ کی لڑائی یہ صرف بیداری میں نہیں، نیند میں بھی جاری رہتی ہے۔ اس لیے حضرات، اس جنگ میں کامیابی کے لیے، اس جنگ میں فتح یابی کے لیے ہمیشہ شیطان رجیم اور اس کے شر سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے، اللہ کی پناہ میں آنے کی جستجو کرنا چاہیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قرآن ختم ہوتا ہے ایک ایسی صورت پر، اللہ کا آخری کلام ترتیب تلاوت کے اعتبار سے اگر دیکھیں، قرآن ختم ہوتا ہے اس سورت پر، سورت الناس، جس میں اس شیطان رجیم اور شیطان خناس کے وسوسوں سے پناہ مانگی۔ گویا قرآن کا پڑھنے والا، قرآن کا قاری جب قرآن ختم کرتا ہے، آخری نصیحت اللہ جو کرتا ہے کیا ہے؟
کہا کہ تم نے قرآن پڑھا، بہت ساری ہدایتیں پائیں، بہت ساری نصیحتیں تمہیں ملی، آخری اور اہم نصیحت ہے قرآن کے قاری کیا ہے؟ کہ زندگی میں شیطان رجیم کے وسوسوں سے پناہ مانگنا نہ بھولو، اللہ کی ربوبیت کا واسطہ دے کر، اللہ کی ملوکیت کا واسطہ دے کر، اللہ کی الوہیت کا واسطہ دے کر شیطان خناس کے وسوسوں سے پناہ مانگی جاتی ہے۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ قرآن مجید ہمیں دعا سکھاتا ہے، بڑی پیاری دعا ہم میں سے ہر شخص کو یاد رہنی چاہیے، رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون۔ اے اللہ، شیطان کے وسوسوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں اور شیطان میرے پاس حاضر ہو، شیطان کی حاضری سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ وہ ہر وقت حاضر ہوتا ہے، جیسے ابھی ہم نے کہاں کہاں حاضر ہوتا ہے دیکھا، ہر وقت حاضر ہوتا ہے، اس لیے یہ ذکر پڑھتے رہنا چاہیے، رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب یحضرون۔ اور یاد رکھو، شیطان کے اس کے ساتھ اس معرکے میں، اس لڑائی میں یہ جنگ جیتنا چاہتے ہو، دو صفتیں ہیں جس سے مجھے بھی پاک ہونا ہے اور آپ کو بھی پاک ہونا ہے۔ ابلیس کو ابلیس بنایا ان دو صفتوں نے، شیطان کو مردود کیا ان دو صفتوں نے۔ یہ دو صفتیں تمام برائیوں کی جڑ ہیں۔ پہلی صفت ہے غرور اور تکبر، اپنے آپ کو غرور اور تکبر سے پاک کرو۔ غرور کبریائی ہے، صرف اور صرف اللہ کی شان ہے، عاجزی پیدا کرو۔ ابلیس مردود ہوا اپنے غرور کی وجہ سے، اپنے تکبر کی وجہ سے۔ پہلی صفت ہے غرور اور تکبر، اور دوسری صفت ہے حسد اور جلن۔ حسد اور جلن، یہ دو صفتیں ایسی ہیں جو برائی کی دسیوں سینکڑوں صفات کو جنم دیتے ہیں۔ جس نے اپنے آپ کو ان دو صفات سے پاک کر لیا، اس نے آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ نہ کیا، اس لیے کہ حسد کیا اور تکبر کیا۔ حسد بھی کیا، تکبر بھی کیا، اسی لیے سجدہ نہ کیا۔ جس نے ان دو صفات سے اپنے آپ کو بچا لیا، تو سمجھو اس نے شیطانی صفات سے اپنے آپ کو بچا لیا۔ جس نے عاجزی سیکھ لی، وہ اس جنگ میں کامیاب ہو گیا۔ جس نے غصے پہ قابو پانا، غصہ پینا سیکھ لیا، وہ اس جنگ میں کامیاب ہو گیا۔ جس نے لوگوں کو معاف کرنے کا ہنر جان لیا، وہ اس جنگ میں کامیاب ہو گیا۔ جس نے نرمی سیکھ لی، وہ اس جنگ میں کامیاب ہو گیا۔ جس نے دوسروں سے درگزر کرنا سیکھ لیا، وہ اس جنگ میں کامیاب ہو گیا۔ اللہ رب العزت سے ہمیشہ مدد مانگتے رہو کہ رب العزت شیطان کے ساتھ اس معرکے میں، جو زندگی کی ایک ایک سانس میں جاری ہے، رب العزت ہماری اور آپ کی مدد فرمائے۔ شیطان اور شیطان کی ذریت کو اللہ کبھی ہمیں اور ہماری ذریت پر غالب آنے نہ دے، ہم ان پہ غالب رہیں، وہ کبھی ہم پہ غلبہ نہ پائیں۔ یہ دعا ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے کرتے رہنا چاہیے۔ رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو یہ سعادت نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب الحدیث۔